اور اب ایک ایسی حیران کرنے والی جانکاری ہم آپ کو بلیوں کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں جو آپ کو حیران کر کے رکھ دے گی۔ فرانس میں کی جانے والی ایک ریسرچ کے بعد یہ بتایا گیا کہ بلیوں کی آواز میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ وہ انسان کی تھکاوٹ اور سستی کو دور کر دیتی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ بلی کے قریب رہتے ہیں تو اس سے آپ کے زخموں میں انفیکشن کا خطرہ نہیں رہتا، ساتھ ہی ساتھ زخم بھی بہت جلدی بھرتے ہیں۔ اس کے علاوہ بلی کی حیرت انگیز آواز کی فریکوینسی سے ہارٹ اٹیک کا خطرہ بھی بہت کم ہو جاتا ہے۔ بلیوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مارنے سے منع فرمایا، خاص کر کے وہ لوگ اس بات کو غور سے سنیں جو اب تک بلیوں کو مارتے آئے تھے۔ بلی اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجی گئی ایک بہت ہی پیاری مخلوق ہے جس کو اللہ کے پیغمبروں کے ساتھ ساتھ صحابی رسول نے بھی پالا ہے۔ اور اب ایک ایسی حیران کرنے والی جانکاری ہم آپ کو بلیوں کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں جو آپ کو حیران کر کے رکھ دے گی۔ فرانس میں کی جانے والی ایک ریسرچ کے بعد یہ بتایا گیا کہ بلیوں کی آواز میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ وہ انسان کی تھکاوٹ اور سستی کو دور کر دیتی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ بلی کے قریب رہتے ہیں تو اس سے آپ کے زخموں میں انفیکشن کا خطرہ نہیں رہتا، ساتھ ہی ساتھ زخم بھی بہت جلدی بھرتے ہیں۔ اس کے علاوہ بلی کی حیرت انگیز آواز کی فریکوینسی سے ہارٹ اٹیک کا خطرہ بھی بہت کم ہو جاتا ہے۔ بلیوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مارنے سے منع فرمایا، خاص کر کے وہ لوگ اس بات کو غور سے سنیں جو اب تک بلیوں کو مارتے آئے تھے۔ بلی اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجی گئی ایک بہت ہی پیاری مخلوق ہے جس کو اللہ کے پیغمبروں کے ساتھ ساتھ صحابی رسول نے بھی پالا ہے۔ اور اب ایک ایسی حیران کرنے والی جانکاری ہم آپ کو بلیوں کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں جو آپ کو حیران کر کے رکھ دے گی۔ فرانس میں کی جانے والی ایک ریسرچ کے بعد یہ بتایا